مختصر بات کروں گا کیونکہ میں چاہتا ہوں کہ ہمارے آنریبل ایڈوائزر صاحب جو ہیں وہ آپ سے زیادہ بات کریں اور ڈیٹیل میں اپنی پالیسی کو آپ کے ساتھ شیئر کروں. میں پی ٹی آئی کی ضلع اور پی ٹی آئی کی تحصیل قیادت کا بھی مشکور ہوں, سٹی قیادت کا بھی جو یہاں موجود ہے. آج میرا دل بڑا خوش ہوا, مجھے بڑا اطمینان ہوا. ہم سے ماضی میں بڑی غلطیاں سرزد ہوتی رہی ہیں اس تعلیمی میدان میں. آج میرے دل کو اطمینان ہوا, میں سمجھتا ہوں کہ آج ہماری آئندہ آنے والی نسل ایک بڑے اچھے اور محفوظ ہاتھوں میں. جناب عمران خان کی قومیں بنتی اور بناتے ہی یہ اساتذہ ہیں. آج ان بچیوں کو دیکھ کے میرا بڑا دل خوش ہوا, یہ ساری میری پوتیوں اور نواسیوں کی عمر بھی تھی اور مجھے بڑا اطمینان ہوا کہ مجھے ایک اچھی نسل آگے مل رہی ہے. اور یہ سارا ویژن جناب عمران خان کا ہے اور اس کے لیے تمام تر کاوشیں اس کیفی کے اندر ہمارے جناب آنریبل ایڈوائزر کر رہے ہیں. اس سے پہلے آپ دیکھتے ہیں کہ یہ عزم کبھی نہیں کیا ہر بچہ اسکول میں. ہمیں بڑے چیلنجز کا سامنا ہے, پاکستان دنیا بھر کے لیے ایکسپوز ہونے جا رہا ہے. آنے والے دنوں میں ہمارا مقابلہ دنیا کی 170-180 قوموں کے نوجوانوں کے ساتھ ہونے والا ہے. اس کے لیے بہت ضروری ہے کہ ہماری یہ جو نسل ہے یہ انتہائی تعلیم یافتہ ہو, اس کو انتہائی زبردست تربیت دی جائے. خواہ وہ ہماری بچیاں ہیں, خواہ وہ ہمارے بچے ہیں, جب تک ہم ان کو اس لیول پہ نہیں لے جائیں گے تو یہ جو انویژن پاکستان کے ہونے والا ہے, چائنا کا, یورپ کا, مڈل ایسٹ کا, تو پھر ہمارے لوگ پیچھے رہ جائیں گے. مگر آج میں اس اطمینان میں ہوں, سابق بھی ہو ابھائی صاحب بھی بیٹھے ہیں, میں آج اطمینان میں ہوں. اور میں یہ جو بات کرتا ہوں میں اپنے دل سے کرتا ہوں کہ آج مجھے اطمینان ہے کہ میرا ملک جسے بڑے چیلنجز کا سامنا ہے آگے, وہ آج الحمدللہ پاکستان تحریک انصاف کی بدولت, جناب عمران خان کی ویژن کی بدولت اور میرے آنریبل ایڈوائزر کی محنت کی بدولت بہترین ہاتھوں میں. اور ان شاء اللہ تعالیٰ میں بہترین نسل تیار کریں گے جو اس دنیا میں ایک مقابلہ کرے گی. میں آپ سب کا بہت مشکور ہوں, میں چاہوں گا کہ باقی باتیں میرے آنے والے ایڈوائزر کریں. اور آپ سب کو میں محکمہ تعلیم کی اپنی بہنوں کو اور اپنے بھائیوں کو مبارکباد پیش کرتا ہوں. اور میں بالکل آپ کے ساتھ ہوں. ہمارے اس 5 سالہ دور میں ہماری طرف سے کسی کے ساتھ ذاتیات نہیں ہوگی, کسی کے ساتھ کوئی سیاسی وابستگی پہ کوئی انتقام نہیں ہوگا, میرٹ پہ بات ہوگی اور ان شاء اللہ تعالیٰ میرٹ پہ فالو کریں گے. میں اگر کبھی, میں آپ کا بھائی ہوں, آپ کا بچہ ہوں, آپ سے بڑا ہوں گا, میں غلط بات آپ کو کہتا ہوں جو کہ میں کہوں گا نہیں, تو آپ بالکل مجھے پوائنٹ آؤٹ کریں گے جو بات آپ کر رہے ہیں یہ قانون اور قاعدے کے مطابق نہیں ہے, تو انشاءاللہ تعالیٰ میں اسے ریورس کروں گا. آپ سب کا بہت شکریہ. پاکستان زندہ باد, پاکستان تحریک انصاف زندہ باد.